औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ़ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो वसअत रिज़्क़ के और कसीर रिज़्क़ के हवाले से है। एक ख़ास अमल लेके हाज़िर हुए हैं। इसमें आपको वसअत रिज़्क़ के लिए और हसूल रिज़्क़ के लिए और कसीर रिज़्क़ के लिए जो है वजीफ़ा बताएँगे। इसके अलावा एक ख़ास अमल बताएँगे जिसके ज़रिए आप अपनी ज़िंदगी में अगर रिज़्क़ की कोई तंगी है तो उसको ख़त्म कर सकते हैं, खुशहाली और तरक्की और फ़तह बंदी हासिल कर सकते हैं। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 27 है, व तरज़िक़ु मन तशा बग़ैरिल हिसाब, और तू ही है जिसको चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ देता है। इसका तर्जुमा है कि और रिज़्क़ देता है तू जिसे चाहे बेहिसाब। यानी ये आयत मुबारका ख़ुसूसी तौर पर बेहिसाब रिज़्क़ से तल्लुक़ रखती है। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 27, यानी तू ही है जो जिसको चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ देता है। इस आयत मुबारका के अदाद निकाले गए तो वो जो है वो तकरीबन 2787 बनते हैं। आप देख सकते हैं ये इस आयत मुबारका के अदाद जो है 2787 हैं। और नक्श के लिए इसमें से अगर हम 30 माइनस कर देते हैं और उसके बाद जो है उसको डिवाइड कर देते हैं तो इसमें जो नक्शी अदाद हैं वो 689 मिलते हैं। इस 689 के मुताबिक आपने मरबा नक्श जो है इसका तैयार करना है। और इसमें इस नक्श को तैयार करके दोनों साइडों पे जो है वो या कबीर या मुताल या कबीर या मुताल जो सारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ अस्माल उसने वो लिखने। इसके अलावा सरफ़ाइल मौक्कल और साथ साथ सैयदुल शमहौरस जो है वो अपने नीचे लिखना है। और इसके अलावा जो है आपने ये जो आयत मुबारका इससे मुतल्लिक़ वो वतरज़िक़ु मन तशा बग़ैरिल हिसाब, यानी और तू जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ देता है, वो दोनों साइडों पर दोनों ऊपर और नीचे जो है आपने इसको तहरीर करना है। इसकी जो दूसरी साइड है उसमें आप देखेंगे कि तलिस्मात मुश्तरी दिए गए हैं और उससे मुतल्लिक़ जो ख़ातम और उस जो बाकी अमल जो है वो इसमें दिया गया। आप देख सकते हैं ये साइड 2 है। इसमें जो है वो तलिस्मात दिए गए हैं, मुश्तरी से मुतल्लिक़ जो अमल दिया गया है। इसमें आप जो है मज़ीद जो उसके अंदर जो इससे मुतल्लिक़ जो चीज़ें हैं सारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ दुआए रिज़्क़ है वो भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। और उस जो दुआए रिज़्क़ के हवाले से एक वीडियो और आपको इंशाल्लाह उसमें पोस्ट करेंगे। जो दुआए रिज़्क़ और दौलत जो है वो भी इसके अंदर जो है वो कुंदा कर सकते हैं। ये लोहे मुबारका जो है आपने मेटल पे तैयार करनी है, यानी गोल्डन मेटल के ऊपर तैयार करनी है। जुमेरात के रोज़ तैयार करनी है। जुमेरात के रोज़ सुबह नमाज फ़जर के बाद जो सात शुरू होती है वो मुश्तरी की सात होती है। और ये उस वक़्त के तुलूए आफ्ताब और ग़ुरूब आफ्ताब के टाइम को माइनस करके निकाली जाती है। जिस दिन आप तैयार कर रहे हैं उस वक़्त आप वो वक्त को उसके मुताबिक सात का वक्त निकाल लें। 55 मिनट 60 मिनट 70 मिनट जितने भी वो बनते हैं आप उसमें वो अमल तैयार होना है। तैयार करने से पहले जो है वो पीले रंग की अशिया का सदका जो है वो दे दें, या अगर कोई इससे पहले जो है वो कुछ खाने पीने की अशिया जो है वो पीले रंग की जो है वो लोगों में तकसीम करने के लिए पास रख लें, जो अमल तैयार करने के बाद लोगों में, जिसमें लड्डू भी हो सकते हैं और इसके अलावा ज़र्दा वगैरह भी हो सकता है। इसके अलावा आप मुतल्लिक़ा पढ़ाई जो है वो उसका विर्द अस्माल हुस्ना जो है उनका विर्द करें, या कबीर या मुताल या रज़ाक या वासियों का विर्द जो है वो करें। उसके बाद जो है आप इसको इसकी चाल के मुताबिक रजालुल गैब की सिमत को देखते हुए, रजालुल गैब उस तारीख़ को क्या तारीख़ उस तारीख़ को किस सिमत में आपने उसके मुखालिफ बैठना है, ये ख़ास तौर पर एक चार्ट होता है। वो किसी वक्त आप जो है वो किसी साले जंती से भी देख सकते हैं और हम भी किसी वक्त कोशिश करेंगे कि आपको वो चार्ट भी पेश करें। तो रजालुल गैब को ख्याल रखना है और अपने हिसार कर लेना है ताकि आप पे कोई रुजत ना हो सके। तो ये नक्श को आपने पूरा कर देना है। ये नक्श मुबारका तैयार करके कुंदा करके इसको अपने पास रखें। और इसकी ख़ास जो वजीफ़ा है जो इस ख़ास नक्श का
یا اس خاص جو ہے عمل کا جو وظیفہ ہے وہ جو ہے وہ یا رزاقو کا وظیفہ ہے۔ یا رزاقو جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے رزق کے حوالے سے، تو وہ اس کے اعداد جو ہیں وہ 308 ہے۔ تو آپ نے جو ہے وہ یا رزاقو جو ہے 308 پر پڑھنا ہے اول آخر 7 دفعہ درود شریف کے ساتھ، تو اور دعا کریں، پانی پہ دم کر کے پی لیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے وہ آپ کے رزق میں بہت وسعت ہوگی، ترقی ہوگی۔ اگر کاروبار کسی وجہ سے بند ہوا ہے تو آپ کا کاروبار چل پڑے گا، کاروبار میں کوئی تنگی ہے تو وہ دور ہو جائے گی، کشادگی رزق حاصل ہوگی، آمدن میں کمی آ رہی ہے تو آمدن میں غیبی طور پہ جو ہے وسعت ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ جو آیت مبارکہ ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 27 ہے، آپ اس کو جو ہے وہ 100 بار دن میں کسی بھی وقت ورد کر لیں اور پانی پہ دم کر کے پی لیں، تو یہ بھی وسعت رزق کے حوالے سے بہت خاص جو ہے وظیفہ ہے۔ اس کو دن میں کسی بھی وقت 100 بار پڑھ لیں آپ، 100 بار اگر پڑھنا مشکل ہو تو 41 بار بھی آپ اس کو ورد کر سکتے ہیں۔ اور دوسری سائڈ پہ جو طلسمات دیے گئے ہیں مشتری سے متعلقہ وہ کندہ کر دیں، اور اس سے متعلقہ اگر خاتم بھی اگر آپ کے پاس اویلیبل ہے تو ان کو بھی کندہ کر دیں، اور آپ کا یہ لو جو ہے تیار ہے۔ اس کو رکھنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اس کو آپ الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، کمرے میں، ہینڈ بیگ میں، اگر گھر میں ہیں گھر کے اندر، اور اگر آپ آفس میں ہیں یا آفس یا کوئی دکان پہ ہیں تو اپنے غلے میں رکھ سکتے ہیں۔ اس کو کمرے میں، الماری میں، دراز میں کہیں بھی رکھ سکتے ہیں، اور اس کی رینج جو ہے پوری دنیا میں کام کرتی ہے۔ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو ہر وقت اپنے پاس رکھیں۔ اگر آپ اس کو گھر میں بھی رکھتے ہیں، بعض کا کوئی بہت سارے لوگ جو بیرون ملک ہیں تو وہ لوگ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر وہ پاکستان میں یا کسی ملک میں بھی ان کے لیے لو تیار ہوئی ہے تو پوری دنیا میں ان کے لیے وہ کام کرے گی۔ اس کو تعویذ کی طرح ہر وقت پاس رکھنا ضروری نہیں ہے، بلکہ کہیں بھی گھر کے اندر، الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، آپ کے کمرے میں، آپ کے ڈاکومنٹ کے ساتھ پڑی ہوئی ہے لو، تو اللہ کے فضل و کرم سے اس لو کی برکت سے 3 4 5 چیزیں خاص طور پر ہیں کہ یعنی اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو کاروبار میں وسعت ہوگی، زر کثیر حاصل ہوگا، بے حساب دولت حاصل ہوگی، بندش لگی ہوئی ہے تو بندش ختم ہو جائے گی، نوکری میں ہے تو نوکری میں تنخواہ میں اضافہ ہوگا، پروموشن ہوگی، ترقی ہوگی، مال و دولت میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ جو ہے سفر میں جانا چاہتے ہیں تو سفر میں کامیابی ہوگی، سفری کاغذات میں اگر کوئی مشکل ہو رہی ہے تو اس کے اندر جو ہے بہتری ہوگی، شادی کے مسائل ہیں، روزگار کے مسائل ہیں، زندگی کے ہر طرح کی کوئی نحوست و گردش ہے تو اس کے خاتمے کے لیے یہ لوح مشتری جو وسعت اور رزق ہے یہ بہت ہی مؤثر اور جو ہے مجرب المجرب جو ہے یہ عمل ہے۔ تو آپ بنوانا اگر چاہتے ہیں لوح مشتری وسعت رزق تو آپ جو ہے وہ ہمارے نمبر دیے گئے ہیں، اس پہ آپ اسکرین پہ نمبر دیے گئے، آپ ہمارے سے رابطہ کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کوئی ذائچہ استخارہ اپنا بنوانا چاہتے ہیں، ایک سوال کا جواب آپ کو فری دیا جائے گا، اس کے لیے نام، والدہ کا نام، تاریخ پیدائش یا ہمارے واٹس ایپ کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگ جو ہے وہ بعض کا پوری جو ہے وہ ڈیٹا جو ہے وہ کمنٹ میں دینا چاہتے ہیں۔ کمنٹ میں آپ جنرل کو معلومات یا مشورہ دے سکتے ہیں، لیکن اگر آپ ڈیٹیل میں کویشچن آنسر کرنا چاہتے ہیں یا پوچھنا چاہتے ہیں کسی سوال کا جواب تو وہ واٹس ایپ پہ ہم سے رابطہ کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا لکی سٹون کون سا ہے جو آپ کے لیے معاشی معاملات میں بہتر ہے، آپ کے کاروبار میں بہتر ہے، آپ کے سفر میں بہتر ہے، شادی کے معاملات میں بہتر ہے، تو اپنا لکی سٹون حاصل کرنے کے لیے بھی اپنے وائف نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ ہمیں سینڈ کر دیں تو ہم آپ کو آپ کے لکی سٹون کے متعلق آپ کو آگاہ کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لو بنوانا چاہتے ہیں، لوح مشتری، لوح طارت، لوح مریخ، لوح شمس، لوح زہرہ، یا ان 7 ستاروں کی ایک مشترکہ لو تیار کرتے ہیں، 7 ستاروں کی لو، 7 ستاروں کی طاقت اس لو میں پائی جاتی ہے، 7 ستاروں کی برکت، 7 ستاروں کی سعادت اس لو میں پائی جاتی ہے، اور 7 ستاروں کی نحوست، گردش، بندش کا توڑ بھی اس لو کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ تو یہ 7 ستاروں کی لو بھی آپ بنوا کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔